أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. یہ سورة النجم مکی سورت ہے، اور اس میں کل 62 آیات اور 3 رکوع ہیں، اور مختصر چھوٹی چھوٹی اس میں آیات ہے. اور اس سورہ مبارکہ کا جو خاص الخاص موضوع ہے وہ یہ کہ قرآن کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زبان سے جو صادر ہو رہا ہے یہ وحی ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کوئی بھی بات اس میں اپنی خواہش اپنی مرضی کی نہیں ملائی، جو کچھ امت کو بتایا وہ وحی ہی ہے. تو پہلا مضمون تو اس میں قرآن کریم کی صداقت کے بارے میں، اور ساتھ ضمن میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معراج کا بھی تھوڑا سا ذکر ہے، اور اس کے بعد رد ہے شرک پر، اور پھر تیسرا مضمون ہے گزشتہ آسمانی صحائف کا خلاصہ، آسمانی صحیفوں کا خلاصہ. تو جہاں تک تعلق ہے پہلے مضمون کا، والنجم اذا ہوا، قسم کھائی ستارے کی، والنجم ستارے کی قسم، ستارے کی قسم. اذا ہوا، ہوا کا معنی ہوتا ہے گرنا یا غروب ہو جانا. والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جب وہ نیچے گر جائے، یعنی غروب ہونے کی جگہ سے غائب ہو جائے یا وہ غروب ہو جائے. ما ضل صاحبكم وما غوا، نہیں بہکا تمہارا ساتھی، ساتھی سے مراد رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وما غوا، اور نہ ہی بے راہ چلا. ما ضل صاحبكم، نہ ہی بہکا، وما غوا اور نہ ہی بھٹکا، یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں. قسم ہے کس چیز کی؟ ستارے کی. قسم کھا کر کیا کہا؟ کہ تمہارے ساتھی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہ بہکے نہ بھٹکے، سیدھی راہ پر چلنے والے. مناسبت کیا ہے؟ اس لیے کہ قرآن کریم میں جہاں پر بھی قسم آتی ہے تو والنجم یہ ہے قسم، اور قسم کھا کر کیا چیز سمجھائی ہے؟ ما ضل صاحبکم، اس کو کہتے ہیں مقسم بہی، جس کے اوپر قسم کھائی گئی. جیسے کہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں اللہ کی قسم ہے یہ قسم کہلائے گی، اللہ کی قسم ہے فلاں آدمی آیا ہے، یہ فلاں آدمی آیا ہے، اس کو کہیں گے مقسم بھی. تو قرآن مجید میں جہاں قسم ہوتی ہے، قسم کے بعد آگے قسم کھا کر جس بات کو تاکید کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، جس چیز کی قسم کھائی جاتی ہے، اس چیز میں
اور اس بات میں آپس میں گہری مناسبت اور تعلق ہوتا ہے. یہاں ستارے کی قسم کھا کر کہا کہ آپ کے ساتھی نہ بہکے نہ بٹکے، چاند کی قسم نہیں کھائی، سورج کی قسم نہیں کھائی، کسی اور شے کی قسم نہیں کھائی، یہاں کس کی قسم کھائی؟ ستارے کی. تو یاد رکھیے گا، دو وجہ سے ستارے کی قسم کھائی، دو وجہ سے. نمبر ایک، پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ستارے کی قسم اس لیے کھائی کہ ستارہ ایک سیدھی راہ پر چلتا ہے، طلوع ہوتا ہے اور پھر غروب ہوتا ہے، ظاہر ہوتا ہے پھر غائب ہوتا ہے. جو اس کا اپنا مدار ہے چلنے کا، اس مدار سے ذرہ بھی نہ دائیں نہ بائیں، نہ ادھر نہ ادھر، نہ بھٹکتا ہے نہ بھولتا ہے کہ آج ستارہ فلاں جو ہے اپنا راستہ بھول گیا اور فلاں ستارے سے جا کے ٹکرا گیا، ایسا نہیں ہوتا. جس طرح سے وہ ستارہ اپنی منزل کو نہیں بھولتا، اسی طرح سے یہ نبی بھی اپنی منزل کو نہیں بھولا، یہ بھی سیدھا چل رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ سیدھا چلنا تو ہوتا ہے چاند کا بھی، یہ سیدھا چلنا ہوتا ہے سورج کا بھی، لیکن سورج اور چاند کی قسم نہیں کھائی، ستارے کی قسم کھائی. اس لیے کہ دوسری خوبی ستارے میں یہ ہوتی ہے کہ ستاروں کے ذریعے سے راستے پتہ کیے جاتے ہیں. وہ راستے سورج اور چاند سے نہیں پتہ چلتے، جو ستاروں سے پتہ چلتے ہیں. تو جس طرح سے ستاروں سے راستے پتہ چلتے ہیں، منزلیں متعین ہوتی ہیں، اسی طرح سے یہ نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی کیا ہے؟ تمہارے لیے ایک منزل متعین کر رہے ہیں، ایک راستہ آخرت کا متعین کر رہے ہیں. تو یہ دو وجہ ہیں جس وجہ سے کیا کہا؟ ستارے کی قسم کھائی گئی. پھر ایک بات اور یہاں پر ذہن نشین فرما لیجئے، وہ بھی بڑی اہم بات ہے کہ آفتاب نبوت، یوں سمجھ لیجئے کہ آسمان سارا کا سارا، ایک تو یہ آسمان ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، ایک آسمان نبوت ہے، سارے کے سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس آسمان نبوت کے ستارے ہیں، اور سارے کے سارے انبیاء جب غائب ہوئے تو اب کیا ہے؟ آفتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں آیا. یعنی جب ستارے غائب ہوتے ہیں نا، تو پھر کیا ہے؟ سورج ظاہر ہوتا ہے، سورج کے ظاہر ہوتے ہوئے ستارے غائب ہو جاتے ہیں، ستارے مدھم پڑ جاتے ہیں، تو گویا کہ ان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے. اب اس آسمان نبوت کا آفتاب اور سورج چمکتا ہوا، سورج جس کو سراج منیر قرآن نے کہا، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و مبعوث ہو کے آگے جب یہ سورج چمکتا ہوا آیا، تو گزشتہ جتنے بھی ستارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، ان کا دین منسوخ ہو گیا. اب وہ دین نہیں چلے گا، اب روشنی چلے گی تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی روشنی چلے گی. یہ بات یاد رکھنے کی. ما ضل صاحبکم، تو ما ضل صاحبکم، نہیں گم کیا راستہ تمہارے ساتھی نے، یا اس کا ترجمہ آپ کہہ رہے کیسر کر سکتے ہیں، نہیں بہکا. وما غوا، اور نہیں بے راہ چلا. یہ دونوں باتیں پیغمبر میں نہیں ہیں کہ یا تو راستہ بالکل گم ہو گیا ہو، یا راستہ معلوم تو ہو لیکن راستے سے دائیں بائیں ہو کے سیدھا راستہ چھوڑ کر پگ ڈنڈیوں پر آدمی چل رہا ہو، ایسا نہیں. وما ينطق عن الهوى، اور وما ينطق، اور نہیں وہ بولتا، عن الهوى اپنی خواہشات سے، اپنی خواہش سے نہیں بولتا، معنی جو بھی بات کرتا ہے، ان هو الا وحی یوحا، نہیں ہے یہ قرآن مگر وحی کیا ہوا، صرف وحی کیا ہوا، یہ قرآن، یہ امر، یہ وحی کیا ہوا ہے. اب یہاں یہ بات ذہن نشین فرمائیے گا کہ قرآن کریم یا احادیث مبارکہ، یہ دونوں کی دونوں چیزیں وحی ہیں. قرآن کریم وحی ہے، یہ الفاظ بھی اللہ کی جانب سے ہوتے ہیں اور معنی بھی اللہ کی جانب سے ہوتا ہے. اس کو وحی متلو کہا جاتا ہے، تلاوت کی جانے والی وحی. اور دوسرا احادیث مبارکہ، وہ بھی وحی ہوتی ہیں. احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا ہے تو وہ بھی گویا کہ اللہ کی طرف سے ہی تھا، وہ آپ نے فرمایا، لیکن اس میں مفہوم اللہ کی جانب سے ہوتا ہے، الفاظ مبارک آپ کے اپنے ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے جی. تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ وہ احادیث مبارکہ کہلاتی ہیں. ایک اور جو ہے احادیث ہوتی ہیں احادیث قدسیہ, اس میں بھی کیا ہوتا ہے؟ اس میں بھی الفاظ من جانب اللہ ہوتے ہیں, مفہوم بھی اللہ کی جانب سے ہوتا ہے, لیکن وہ قرآن مجید کا حصہ نہیں ہوتا, وہ وحی مطلوع نہیں ہوتا, وہ قرآن کا حصہ نہیں ہوتا. علمہ شدید القوا, علمہ اور اس کو سکھایا ہے, علم سکھایا ہے, ہو اس کو, کس کو؟ اس نبی کو سکھایا ہے شدید القوا, بہت زیادہ طاقت والے فرشتے رہے. مراد اس سے جبریل ہے کہ اس کے سکھانے میں بھی کوئی غلطی نہیں لگی. کہ بھائی ٹھیک ہے مانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ بہکے نہ بٹکے, لیکن کیا پتا پہنچانے والے نے کچھ گڑبڑ کر دی ہو. کہا نہیں, علمہ شدید القوا, اس طاقتور فرشتے نے اس کو سکھایا ہے جو تمام قوت اور طاقت والا ہے. ذو مرتن فاستوا, ذو مرتن اچھی صورت اور اچھی قد و قامت والا ہے, ایسی اچھی خوبصورت صورت اور قد و قامت والا ہے. فاستوا اور وہ سیدھا ہو کے بیٹھا. یہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک مرتبہ آغاز میں دیکھا, اور ایک مرتبہ آپ نے اپنی درخواست پر دیکھا, اور ایک مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا اپنی اصلی شکل میں. پہلی مرتبہ جو دیکھا وہ اس طرح سے تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر جب پہلی وحی آ چکی تھی, اور پہلی وحی کے آ جانے کے کچھ وقت کے بعد آپ نے دیکھا کہ زمین آسمان کے بیچ میں افق کی طرف, مشرق کی طرف جو ہے ایک بہت بہت عظیم شان کرسی ہے, اور اس کرسی پر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ افروز ہیں, وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس طرح سے آپ کو نظر آیا کہ آسمان کے دونوں کنارے چھپے ہوئے تھے, یعنی اتنی بڑی جسامت تھی کہ آسمان کے دونوں کنارے چھپے ہوئے تھے, اور اپنے 600 پروں کے ساتھ جبریل امین موجود تھے. یہ ان کی اصلی حالت تھی. تو یہ وہ ذکر ہے, فاستوا وہ سیدھا سامنے آ کے بیٹھا, وہوا بالافق الاعلی اور اس حال میں اس طرح سے آیا, وہوا وہ جبریل تھا, بالافق الاعلی وہ بلند کنارے پر, یا جہاں سورج طلوع ہوتا ہے وہاں بلند کنارے پر اس کو دیکھا. کس نے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس کے بعد پھر وہی آئی تھی, یا ایو المدثر قم فانذر. تو یہ شروع میں آپ علیہ السلام نے دیکھا. ثم دنا فتدلا, ثم دنا پھر وہ جبریل اور قریب ہو گئے, فتدلا مزید قریب ہو گئے. دنا کا معنی ایک یہ ہوتا ہے کہ لٹک کے آ جانا, نیچے کی طرف آنا, اور فتدلا کا معنی اور قربت اختیار کرنا, یعنی رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور حضرت جبریل علیہ السلام کے درمیان میں قرابت ہو گئی. ایسا یہ کیوں تفصیل بتائی جا رہی ہے کہ کسی کو یہ شبہ نہ ہو کہ شاید محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جبریل کو پہچاننے میں غلطی کر دی ہو, اور ان کے پاس آیا ہو کوئی اور اس کو جبریل سمجھ بیٹھے ہوں, کوئی بڑا دیو جن آیا ہو اور وہ جن نے آ کے کچھ بات کہی بتائی ہو اور اس کو آپ کیا سمجھ بیٹھے ہوں, جبریل سمجھ بیٹھے ہوں. نہیں, اس سمجھنے میں آپ کو کوئی غلطی نہیں لگی. فکان قاب قوسین او ادنا, فکان قابہ پس وہ ہوگے جبریل برابر, قابہ برابر, قوسین دو قوسوں کے برابر, او ادنا یا اس سے بھی زیادہ قریب. یہ ایک تشبیہ ہے, یہ سورت کا ابتدائی حصہ الفاظ کے اعتبار سے بھی قدر مشکل ہے سمجھنے کا ہے, اور یہ ایک تشبیہ ہے. تشبیہ اس طرح سے ہے کہ عرب لوگ جب آپس میں معاہدہ کرتے تھے تو قوس کمان جس سے تیر چلایا کرتے تھے, دو آدمی اپنی یہ اپنی کمان لیتا, یہ اپنی کمان لیتا, ان دونوں کمانوں کے پچھلے حصے کو آپس میں ٹکراتے اور جوڑ دیتے, اور یہ معاہدہ ہوتا تھا کہ ہم اور آپ آپس میں ایک ایک ہیں. تو جس طرح سے یہ جوڑنا ہے نا, دو کمانوں کا آپس میں ملنا, اس طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اور جبریل کو آپس میں قربت ہوئی, اس طرح سے دیکھا.
اس طرح سے قریب ہوئے، یعنی بالکل مکمل طور پر قربت ہوئی. جس طرح سے یہ دو ساتھی آپس میں قربت کرتے ہیں اور آپس میں ملتے ہیں اور معاہدہ کرتے ہیں، اس طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل کو دیکھا. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، فكان بس ہو گیا، فكان جبريل قاب قوسين برابر ہو گیا، قوسین دو قوسوں کے برابر، اس طرح سے او ادنا یا اس سے بھی زیادہ قریب. یہ اتصال جسمانی بھی ہے اور اتصال روحانی بھی ہے، جسمانی بھی قربت ہے، روحانی اعتبار سے بھی قربت ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ فاوحا الى عبده ما اوحا، تو پھر وحی کی اللہ نے، فاوح اللہ اللہ نے وحی کی، الی عبدہ اپنے بندے کی طرف، ما اوحا جو مضامین اللہ نے بھیجنے تھے وہ مضامین اللہ نے اپنے بندے کی طرف بھیجے، یعنی وحی کی. اور اس وحی سے مراد عرض کر رہا ہوں کہ سورۃ المدثر کی ابتدائی آیات ہے. ما کذب الفؤاد ما رآ، اب یہاں دونوں سے غلطی کی نفی ہوئی ہے. بسا اوقات انسان کی آنکھ کسی شے کو دیکھ رہی ہوتی ہے لیکن دل تسلیم نہیں کر رہا ہوتا، دل نہیں مان رہا ہوتا. ایسی کوئی عجیب چیز انسان دیکھتا ہے تو آنکھ تو دیکھ رہی ہے کہ یار یہ وہی ہے، دل نہیں تسلیم کر رہا کہ یہ کیسے وہ ہو سکتا ہے، وہ تو یہاں سے چلا گیا، یہ یہاں کیسے آ گیا، نہیں سمجھے. تو پھر آدمی کو سوال کرنا پڑتا ہے، آدمی کو پوچھنا پڑتا ہے کہ بھائی یہ کیا مسئلہ ہے، دیکھ تو میں صحیح دیکھ رہا ہوں، کیا آپ ہی ہیں، آپ فلاں ہی ہیں، میں صحیح دیکھ رہا ہوں، سمجھے بھائی. تو آنکھ سے تو آدمی اس کو پہچان رہا ہے لیکن دل تسلیم نہیں کر رہا. محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا، جیسے آنکھ نے پہچانا ایسے ہی دل نے بھی پہچانا. ایسا نہیں ہے کہ آنکھ دیکھ رہی ہے اتنی بڑی جسامت اور دل تسلیم نہیں کر رہا کہ نہیں شاید یہ کوئی اور بلا ہو، شاید یہ کوئی دیو ہو. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ جبریل آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے ہوں اور آپ نے انہیں نہ پہچانا ہو. جب بھی وہی لے کر آئے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جبریل کو بولو نہ پہچانا، یہ یاد رکھنے کی بات. ہاں ایسے آئے حضرت جبریل علیہ السلام کہ وحی کے بغیر جب آئے تو پہچاننے میں تردد رہا، وحی کے بغیر جیسے سائل بن کر آئے، سوال کرنے کے لیے آئے. وہ حدیث جبریل مشہور ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، ہم بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ اذ طلع علینا رجل، ایک آدمی آیا، کیسا تھا؟ شدید و بیاد الشعر، بہت بہت جنا شدید و سواد الشعر، بال کالے تھے، بیاد السیاب، کپڑے بہت بہت سفید تھے، لا یرا علیہ اثر و سفر، سفر کے آثار نہیں پتہ چل رہے تھے کہ کوئی دور سے آدمی آیا ہو، گرد و غبار لگا ہوا ہو، کہیں سواری وائر اس نے کھڑی کی ہو، وہ بھی نہیں تھا. ولا یعرفہ منا احد، ہم میں سے کوئی جانتا بھی نہیں تھا اس کو، کہ اگر مدینے کا ہوتا تو ہم پہچانتے ہوتے، اور باہر سے آتا، دور سے آتا تو آثار سفر ہوتے، نہ آثار سفر ہیں اور نہ ہم میں سے کوئی پہچانتا ہے. بڑے تعجب میں پڑ گئے ہم. تو وہ آپ علیہ السلام سے آ کے سوال کرنے لگا اور آپ سے پوچھتا ہے کہ اسلام کیا ہے، آپ سے پوچھتا ہے کہ ایمان کیا ہے، آپ سے پوچھتا ہے کہ احسان کیا ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے جواب دے رہے، جواب دے رہے، اور ہر جواب کے بارے میں وہ کہہ رہے صدقتا صدقتا، آپ نے صحیح کہا، آپ نے صحیح کہا، آپ نے صحیح کہا. ہمیں تعجب ہو رہا ہے کہ سوال کرنے سے محسوس ہوتا ہے کہ یہ کوئی جانتا ہی نہیں ہے، اور جواب دینے سے پتہ چلتا ہے، صدقتا کہنے سے پتہ چلتا ہے اس کو سارا ہی پتہ ہے. جب وہ ساری باتیں کہہ کے جا چکا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل. تو اس وقت حضرت جبریل وحی لے کر نہیں آئے تھے، ٹھیک ہے نا،
یہ آخر آخر کا وقت تھا، ایک سوال کرنے آئے تھے، اور بعض محدثین نے یوں لکھا کہ یہ بطور امتحان کے آئے تھے کہ جو دین آپ کو دیا ہے اس دین کا پورے کے پورے دین کا خلاصہ آپ سے پوچھنے آئے تھے، اور آپ علیہ السلام نے تمام کے تمام جوابات دے دیے، اور دین سیکھنے کے آداب بھی تھے کہ جناب دین کس طرح سے سیکھنا چاہیے، آپ با ادب ہو کے بیٹھے، دوزانوں ہو کے آ کے بیٹھ گئے، اور اسی طرح سے جناب سفید کپڑوں میں تھے اور اسی طرح سے کالے بالوں میں تھے، تو مانا ہے کہ یہ عمر ہے آدمی کی صحیح سیکھنے کی، اور اسی طرح سے سفید کپڑے ہو کی حالت میں ہو، یہ علم سیکھنے کے گویا کہ آداب تھے۔ بہرحال تو اس موقع پر تو آپ نے نہیں پہچانا، لیکن جب وہی لے کے آئے، قرآن کی آیت لے کر آپ حضرت جبریل آئے، کبھی ایسا نہیں ہوا ہو کہ آپ نے نہ پہچانا ہو، ہمیشہ ہمیشہ من جانب اللہ روح کو روح سے ہدایت ہوتی تھی کہ یہ جبریل ہی ہے، کوئی اور تردد نہیں ہوتا تھا اس موقع پر۔ فَكَانَ قَابَ الْقَوْسَيْنِ اَوْدْنَا فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِ مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ، دل نے نہ غلطی کھائی، ما را ما کذب الفؤاد، دل نے نہ جھٹلایا، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں، ما کذب الفؤاد، دل نے نہ جھٹلایا، ما کذب الفؤاد، دل نے نہ غلطی کی، ما اس چیز کے بارے میں، را جو اس نے دیکھا، یعنی جو نبی نے دیکھا، نبی کے دل نے اس کے بارے میں غلطی نہیں کھائی، بلکہ دل بھی تصدیق کر رہا، آنکھ بھی تصدیق کر رہی ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ افتمارونہ علی ما یرا، پھر تم بھلا یہ بتاؤ، افتمارونہ، اے لوگو تم لوگ شک کرتے ہو، علی ما یرا، جو اس نے دیکھا اس بارے میں تم شک کرتے ہو، جبریل کے بارے میں تم شک کرتے ہو، اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ جناب یہ جبریل نہیں ہے، شاید کوئی اور دیو ہے کل اور کوئی اور مخلوق اس کے پاس آتی ہے اور اس کو یہ جبریل سمجھ بیٹھا ہے۔ افتمارونہ علی ما یرا، اے مشرکین، اے مکہ والو، کیا تم شک کرتے ہو اس بارے میں جو اس نے دیکھا، حالانکہ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى، حالانکہ اس نبی نے رعا، اس نے دیکھا، ہو اس کو، کس کو، جبریل کو، نزلتن اخرى، ایک اور مرتبہ بھی اترتا ہوا دیکھا، تو وہ بھی تو پہچان ہے نا، وہ کہاں دیکھا، عند سدرۃ المنتہا، عند سدرۃ المنتہا، انتہا کی جگہ پر، سدرہ بیری کا درخت، منتہا منتہا بیری کے درخت کی جو انتہا ہے، یہ کیا ہے بیری کا درخت، دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ ہی اس کی حقیقت جانے، جنت کے پھل، جنت کے درخت، ناموں میں تو اشتراک ہے لیکن ذائقوں میں اور اس کے بعد ان کی طاقتوں میں کوئی اشتراک نہیں ہے۔ مثلا دنیا میں کیا ہے، کھجور ہے، جنت میں بھی کیا ہے، کھجور ہے، دنیا میں انگور ہے، جنت میں بھی انگور ہے، یہاں انار ہے، جنت میں بھی انار ہے، تو یہ جو انار، یہ انار، وہ انار، نام تو ایک ہے، نام تو ایک ہے، لیکن وہاں کا انار اور یہاں کا انار کوئی مناسبت ہی نہیں ہے۔ اس دنیا کے کروڑوں انار بھی مل جائیں، خربوں بھی مل جائیں، تو وہ جنت کے ایک انار کے ذائقے کو نہیں پہنچ سکتے۔ اسی طرح سے دنیا کی بیری اور آخرت کی بیری، وہاں کی بیری، یہاں تو بیر کا درخت کانٹے ہیں، وہاں کا بیر کا درخت کیا ہے، نام میں اشتراک تو ہے، باقی وہ کیا کیفیت ہے اللہ ہی جانتا ہے، اللہ ہی جانتا ہے۔ تو یہ وہ جگہ ہے، آپ نے ارشاد فرمایا، ایک روایت میں آتا ہے کہ میں نے وہ دیکھا کہ اتنا بڑا درخت، اتنا بڑا درخت، اتنا بڑا درخت، اور وہ انتہا ہے، نیچے والی مخلوق اس تک جاتی ہے، اوپر والی مخلوق اس سے نیچے نہیں آتی، اوپر کے جو ملائکہ ہیں وہ اس سے نیچے نہیں آتے، اور نیچے والے ملائکہ اس سے اوپر نہیں جاتے، اس لیے اس کو سدرۃ المنتہا کہا گیا۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام سے بھی آگے تشریف لے گئے، سدرۃ المنتہا سے بھی آگے گئے، سدرۃ المنتہا سے بھی آگے گئے، تو حضرت جبریل وہاں جا کے رک گئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بھی آگے، جہاں اللہ نے چاہا وہاں تک اللہ آپ کو لے گیا۔ تو کہاں، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى، اور دوسری مرتبہ بھی اس نے اسے دیکھا ہے، یعنی معراج کے بارے میں، عند معراج کے موقع پر، عند سدرۃ المنتہا، انتہا کی بیری کے پاس، عندہا جنت المأوی، وہ اتنا بڑا درخت، اتنا بڑا درخت، اس درخت کے پاس کیا ہے، جنت المأوی، ہمیشہ رہنے کا ٹھکانہ ہے۔ نہیں سمجھے،
کیا کہا؟ جنت اس کے پاس ہے، وہ درخت جنت کے پاس نہیں ہے، بات سمجھے؟ جنت اس کے پاس، تو وہ کتنا بڑا ہوگا، اس کی عظمت کا کیا کہنا. اِذْ يَغْشَ سِدْرَةَ مَا يَغْشَ، کب دیکھا؟ اِذْ يَغْشَ سِدْرَةَ مَا يَغْشَ، جب اس بھیری کو ڈھانپا ہوا تھا. مَا يَغْشَ، یہ مَا يَغْشَ یہ فائل ہے يَغْشَ کا. اِذْ يَغْشَ سِدْرَةَ مَا يَغْشَ، اس بھیری کو ڈھانپا ہوا تھا اس چیز نے جس نے ڈھانپ کے رکھا ہوا تھا. یہ لفظ عظمت کے لیے بولا جاتا ہے، یعنی یوں سمجھو اس بھیری کو عظیم و شان چیز نے ڈھانپا ہوا تھا، عظمت والی شے نے اسے ڈھانپا ہوا تھا اس بیری کو. اب اس بیری کو عظمت والی شے نے ڈھانپا ہوا تھا، اس سے مراد کیا ہے؟ ایک قول تو یہ ہے کہ جتنے بیری کے پتے تھے ہر پتے کے ساتھ ایک ایک فرشتہ تھا، ہر پتے کے ساتھ ایک ایک فرشتہ تھا، تو بیری کو اسے ڈھانپا ہوا تھا اور وہ پروانوں کی طرح، سنہری رنگ کے پروانوں کی طرح نظر آ رہے تھے. اور ایک معنی یہ ہے کہ اللہ کا نور بیری کے پتوں پر پڑ رہا تھا اور اس اللہ کے نور نے بیری کے پتوں کو ڈھانپا ہوا تھا. تو یہ ہے اِذْ يَغْشَ سِدْرَةَ مَا يَغْشَ، کہ جب بیری کے پتوں کو ڈھانپا ہوا تھا، مَا يَغْشَ، اس عظیم و شان چیز نے ڈھانپا ہوا تھا. مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى، ما زاغ البصر وما طغى، اللہ اکبر، بڑا عجیب کا کلمہ ہے. ما زاغ البصر، نہیں پھری ہے آنکھ. ما زاغ، نہیں پھری ہے. البصر، آنکھ. کس کی آنکھ؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھ نہیں پھری ہو، ٹھیک ہے جی. وما طغى، اور نہیں آگے بڑھی، نہیں آگے بڑھی. یہ سمجھیے گا، جب کسی آدمی کو کوئی شے دکھائی جاتی ہے، مقصود ہے یہ چیز دکھانا، یہ چیز دکھانا مقصود ہے. بادشاہ کے دربار میں آدمی جب جاتا ہے اور بادشاہ کوئی بہت عظیم و شان چیز اسے دکھانا چاہتا ہے، تو کامیابی آدمی کی یہ ہے کہ آدمی کی نظر کیا ہو؟ اسی شے پر ہو، دائیں بائیں نظر نہ ہو، اس پر نظر ہو، اس کے دیکھنے میں کمی بھی نہ کرے اور اس کے دیکھنے سے آگے بھی نہ بڑھے. نہیں سمجھے جی؟ اس کے دیکھنے میں نہ ادھر دیکھ رہا ہے نہ ادھر دیکھ رہا ہے، اور اس کے دیکھنے میں پھر آگے بھی نہ بڑھے، بلکہ 100% اپنی نظر کو اسی کے اوپر مرکوز کرے، فوکس کر لے، تو کہا جائے گا کہ یہ ہے ما زاغ البصر، نہ تو آنکھ پھری اس کو دیکھنے میں، اور وما طغى، اور نہ آگے بڑھی، بلکہ مکمل طور پر آنکھ اسی کو فوکس کر کے دیکھ رہی تھی، ٹھیک ہے جی. یہ ہے ما زاغ البصر وما طغى. لقد رآ من آیات ربه الکبریٰ، لقد رآ من آیات ربه الکبریٰ، اور یقیناً لقد رآ، اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے، من آیات ربه الکبریٰ، اپنے رب کی بڑی نشانیوں میں سے نشانیاں دیکھی ہیں. اس موقع پر معراج میں آپ نے ایک نہیں کئی نشانیاں دیکھی ہیں اللہ کی قدرت کی. یہ ایک مضمون پورا ہو گیا جا کر کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو وحی لے کر آئے ہیں وہ اپنی طرف سے انہوں نے نہیں کہا، وہ من جانب اللہ، اللہ کی طرف سے ہے، اور وہ جبریل لے کر آئے، اور وہ جبریل بہت طاقتور فرشتہ ہے کہ بیچ میں کسی اور انسان، کسی جن نے یا کسی اور بلا نے کوئی اور شے ملا دی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. اور دیکھنے میں، پہچاننے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی غلطی نہیں لگی. یہ مضمون پورا ہو گیا. اب دوسرا مضمون آیا، افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثت الاخرى. یہ تین بت تھے بڑے جزیرہ عرب میں، ان کو پوجا جاتا تھا کہ یہ ہماری ضروریات کو پورا کرتے ہیں، یہ غائبانہ حاجات کو پورا کرتے ہیں، اور ہم ان کو پکارتے ہیں تو یہ ہماری مراد کو پہنچتے ہیں. ایک لات، ایک عزا، اور تیسرا منات. تو لات جو بت تھا، یہ لات
یہ لیا گیا ہے الہ کو بدل کر کے انہوں نے لات بنا لیا، الہن کی مونس، الہن کی مونس، اور عزہ عزیز کی مونس، اور منات منان کی مونس، اور یہ سب کے سب اللہ کی بیٹیاں قرار دی انہوں نے، یہ سب کی سب اللہ کی بیٹیاں قرار دی. اور یہ پیچھے سورہ صافات کے اندر تفصیل آ چکی ہے کہ وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا، کہ ان لوگوں نے جنات کے درمیان میں اور اللہ کے درمیان میں رشتہ داری ٹھہرائی اور کہا کہ جنات کی جو دیویاں ہیں وہ کیا ہیں، وہ اللہ کی بیویاں ہیں اور ان بیویوں سے یہ ملائکہ پیدا ہوتے ہیں معاذ اللہ، اور پھر ان کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا. تو یہ لات اور عزہ اور منات یہ تین بت تھے. اور افرائیتم اللات والعزہ، لات جو ہے نا اس کو تو قریش پوجا کرتے تھے، اور عزہ یہ اوس اور خزرج کا تھا، اور ومنات الثالثۃ الاخرى یہ بنو خزاعہ کا تھا، اور یہ طائف بہت دور تھا، مکہ سے بہت دور تھا، اس لیے ومنات الثالثۃ الاخرى ایک اور دور کا، اس لیے اس کو الگ سے ذکر کیا. تو یہ کیا بات ہوئی؟ تم کہتے ہو کہ یہ تمہاری حاجات کو پورا کرتے ہیں اور یہ اللہ کی بیٹیاں تصور کرتے ہو تم. الکم الذکر ولہ الانثی، عجیب بات ہے، تم اپنے لیے مذکر مانتے ہو، لڑکے تسلیم کرتے ہو، ولہ الانثی، اور اللہ کے لیے کیا مانتے ہو؟ بیٹیاں مانتے ہو. اس کی تفصیل پیچھے بھی آ چکی ہے، 25ویں پارے میں بھی آ چکی ہے، 14ویں پارے میں بھی آ چکی ہے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، جب ان کو یہ خوشخبری دی جاتی ہے اس چیز کی جو اللہ کے لیے تسلیم کرتے ہیں، یعنی بیٹی کی، ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، چہرہ کالا ہو جاتا ہے، کیوں ہمارے گھر میں بیٹی کیوں پیدا ہوئی، کوئی ہمارے گھر میں رشتہ لینے کے لیے کیوں آئے گا، اتنی آر سمجھتے تھے. اور پھر سورہ نحل کے اندر ذکر فرمایا ایمسکو علی ہونن ام یدسو فی التراب، سارا دن وہ سوچتا رہتا ہے، قوم سے چھپاتا پھرتا ہے، یتوارا من القوم، قوم سے چھپتا پھرتا ہے کہ بھائی کوئی مجھے یہ نہ کہے تمہارے گھر میں بیٹی ہوئی، اور دل دل میں سوچتا ہے کہ اس کو میں کیا کروں، زمین میں دفن کر دوں، گھاڑ دوں زندہ، یا اس کو اپنے پاس رکھو اور ذلت برداشت کروں. الا ساء ما يحكمون، کیسی بدترین سوچ تم سوچتے ہو، لڑکی ہے تو وہ بھی اللہ کی نعمت ہے بھائی، لڑکا ہے تو وہ بھی اللہ کی نعمت ہے بھائی. اس لیے جو کچھ اللہ دے دے اللہ تبارک تعالیٰ کے فیصلے پر آدمی کو راضی ہونا چاہیے. ایک بیٹی پیدا ہوئی، دوسری بیٹی پیدا ہوئی، تیسری بیٹی پیدا ہوئی، چوتھی بیٹی پیدا ہوئی، پریشان پریشان پریشان، یہ کیا بھائی، یہ کیا بھائی، یہ کیا بھائی، یہ ظالموں یہ کیوں پریشانی ہے، کیوں پریشانی ہے، وہ اللہ کی مخلوق نہیں ہے، وہ قابل رحم نہیں ہے. انما ترزقون بضعفائکم، تم کمزوروں کی وجہ سے تمہیں رزق ملتا ہے، کیا پتا ان بچیوں کے نصیب کی وجہ سے اللہ پاک تمہیں اتنا عطا کرے کہ تم تصور نہ کر سکو. اس لیے بچیوں کو حقیر نہ جانا کرو، بچیوں کو حقیر نہ جانا کرو، بچیوں کو اہمیت دیا کرو، عزت دیا کرو گھر کے اندر، بچے سے زیادہ عزت دیا کرو، بچی کے اندر احساس کمتری نہ پیدا ہو، شعور کمتری کا اس کے اندر نہیں آنا چاہیے، بہت زیادہ عزت کی، بچی کی عزت کا خیال رکھا کرو، اس کی تعلیم اور تربیت کا خیال رکھا کرو. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بچے کی، لڑکے کی تربیت پر جنت کی بشارت نہیں سنائی ہے، بچے کی، لڑکی کی پر تربیت پر جنت کی بشارت سنائی ہے. من ابتلی بہا اولائی البناتی، جس شخص کے گھر میں بچیاں پیدا ہوئی ہیں اور وہ ان کی اچھی تربیت کرتا ہے، کن لہو ستر من النار، تو یہ دوزخ میں اور اس بندے کے درمیان میں پردہ بن جائے گی، حائل بن جائے گی. تو کتنی بڑی بات ہے، اس لیے بھائی اللہ پاک کی نعمت ہے، اللہ کو جس اللہ پاک جس کو بچیاں عطا فرمائے، اچھی تربیت کرو، نیک تربیت کرو، اور تربیت کے بعد بالغ ہونے پر ان کی مناسب جگہ پر شادی کرا دو، اللہ پاک جنت کا ضامن ہے. اللہ کے نبی نے ضمانت اٹھائی ہے ایسے شخص کی جنت کی، جو دو بیٹیوں کی پرورش کرے، کہے اللہ کے رسول دو نہ ہو، ایک کی کرے، ہاں ایک پر بھی اللہ پاک تمہیں یہ دے دے گا. ایک دو بہنوں کی تربیت کرے اور ایک بہن کی تربیت کرے، اس پر بھی اللہ پاک یہ عطا کرے گا. یہ اللہ پاک نے اس عورت کو عزت دی ہے اسلام کے اندر، کہ اس کی وجہ سے مرد کو جنت مل رہی ہے.
تو اس لیے فرمایا الکم الذکر ولہ الانثی. عجیب بات ہے کہ تم اپنے لیے تو لڑکے تصور کرتے ہو اور اللہ کے لیے لڑکیاں. تلک اذن قسمت غیظہ, بے شک تلک اذن اگر ایسی بات ہے تو یہ قسمت, یہ تقسیم, قسمہ تقسیم ہے, غیظہ بے ڈھنگی تقسیم ہے, عدل سے پھری ہوئی تقسیم ہے. جس چیز کو تم اپنے لیے پسند نہ کرو اس کو تم اللہ کے لیے پسند کرتے ہو. اللہ تو لڑکیوں سے بھی لڑکوں سے بھی دونوں سے پاک ہے, لیکن یہ کیسی بات کرتے ہو. ان ہی الا اسماء سمیتموها, ارے بھائی یہ تو بس چند نام ہیں. سمیتموها تم نے گھڑ لیے, انتم و آباؤکم تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے, ما نزل اللہ بها من سلطان اللہ تبارک تعالیٰ نے نہیں اتارا بہا ان کے معبود ہونے پر, اس لات اور عزا اور منات کے معبود ہونے پر اللہ نے نہیں اتارا من سلطان کوئی دلیل, کوئی دلیل اللہ نے نہیں بتائی. ہی یتبعون الا الظن, بس تم اتباع کرتے ہو اپنے خیالات کے. الظن مانا کیا ہے؟ خیالات. ایسا ہو سکتا ہے, جیسے آج کل بہت سارے توہمات لوگوں نے بنا رکھے ہیں, یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا, یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا, یہ کریں گے تو. اسی طرح سے وہاں پر بھی توہمات تھے کہ جناب یہ بت ایسا کرتا ہے, اور بتوں کے اندر بسا اوقات جن گھسے ہوئے ہوتے تھے اور وہ جن بولتے بھی تھے. جا کے کوئی اس کے سامنے جناب نذرانہ پیش کرتا تو وہ بولتا تھا جی جی قبول ہو گیا آپ کا نذرانہ, تو آدمی سمجھتا کہ بس جن نے ظالم انسانوں کو برگلاتے ہیں. تم پیچھے چلتے ہو محض اپنی اٹکل اور گمان کے, خواہشات کے. وما تحمل انفس, اور جو تمہارے نفس چاہتے ہیں. ولقد جاءهم من ربهم الهدى, حالانکہ آ چکا. ولقد جاءهم ان کے پاس آ چکا. من ربهم ان کے پروردگار کی طرف سے. الہدى ہدایت. ام للانسان ما تمنى, کیا انسان کو وہ اختیار ملے گا جو یہ چاہے گا؟ کیا مطلب؟ جس کی چاہے بندگی کرے یہ انسان کو اختیار دیا جائے گا؟ جب پیدا ہونے میں یہ با اختیار نہیں ہے, مرد اور عورت بننے میں یہ با اختیار نہیں ہے, اپنی موت اور حیات میں یہ با اختیار نہیں ہے, رزق میں یہ با اختیار نہیں ہے, جب ان چیزوں میں یہ با اختیار نہیں ہے تو عبادت میں اس کو با اختیار کیسے چھوڑ دیا جائے؟ جس کی چاہے بندگی کرے. ام للانسان ما تمنا, کیا انسان کو گنجائش دے دی جائے گی؟ ما تمنا, جس کی چاہے وہ بندگی کرے, جس کی چاہے وہ تمنا کرے. نہیں, فللہ الاخرت والاولا, آخرت اور دنیا سب اللہ ہی کے قبضے میں ہے. تو جب دنیا اور آخرت سارا اللہ ہی کے قبضے میں ہے تو پھر عبادت بھی اسی ہی کی ہونی چاہیے. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. اور تم لوگ یہ کہتے ہو کہ یہ لات اور عزا اور یہ منات یہ ہماری سفارشیں کریں گے؟ کتنے فرشتے آسمانوں میں, وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ, کم کتنے من ملکن آسمانوں میں فرشتے ہیں. لا تغنی شفاعتہم شیئا, ان کی سفارش ذرہ برابر فائدہ نہیں دے گی. الا من بعد ان یعذن اللہ, مگر بعد اس کے کہ اللہ تبارک تعالی اجازت دے. لمن یشاء, جس کے لیے اللہ اجازت دے گا. ویرضا, اور اللہ تبارک تعالی جس کے لیے اجازت دے گا اور اللہ کی رضا بھی ہوگی. تو تب معنی یہ دیکھیے گا, ایک اجازت ٹھیک ہے جی, بیٹا باپ سے اجازت مانگتا ہے, مانگتا ہے مانگتا ہے مانگتا ہے مانگتا ہے, تنگ کر دیا جاؤ, یہ اجازت ہو گئی. اجازت تو ہے, رضا نہیں ہے. بات سمجھے نہیں سمجھے؟ محترمہ صاحبہ اجازت مانگتی ہے, جاؤں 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 جاؤں, دماغ چاٹ لیا جاؤ. یہ کیا ہے؟ اجازت تو ہے لیکن رضا نہیں ہے. بھائی اجازت بھی لیا کرو, رضا بھی ہونی چاہیے. بغیر شوہر کی رضا مندی کے گھر سے باہر مت نکلا کرو. مجبور کر کے اجازت لے لیتی ہو اور پھر رضا مندی نہیں ہوتی, تو اس رضا مندی نہ ہونے کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑتا ہے. تو پھر بعد میں کہتی ہو آپ نے اجازت دی تھی تو گئی تھی نا, آپ نے اجازت دی تھی تو گئی تھی. ٹھیک ہے, اجازت لینا ایسے نہیں ہوتا, کچھ کچھ اطلاع کرتی,
کچھ لوگوں کا مزاج ہوتا ہے اطلاع کرتا میں یہ کام کر رہا ہوں. نہیں, آپ کی تمنا ہے, آپ کی چاہت ہے, نہیں ہے, اس کی پرواہ نہیں ہے, صرف کیا کرنا ہے اطلاع کرنا. اجازت لینا الگ ہوتا ہے, اطلاع کرنا الگ ہوتا ہے. بیٹی گھر سے باہر نکلے اس کو ماں باپ سے اجازت لے کے نکلنا چاہیے, اطلاع کر کے نہیں, اجازت لے کے نکلنا چاہیے. میں امی جا رہی ہوں بس, یہ اتنا کافی نہیں ہے, سمجھے بھائی. جوان کہیں جا رہا ہے, ماں باپ روک لے, رک جائے, رک جائے, اسی میں کامیابی اس کی. تو اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن سفارش کی اجازت ملائکہ کو دے گا, لیکن ملائکہ کو اجازت دے گا لیکن ایسی اجازت کہ اس کی رضا بھی شامل ہوگی. مطلب ہے کہ جبرن کوئی ملائکہ اللہ سے زبردستی نہیں کروائے گا سفارش کے, نہیں, اس کو بخشنا ہی بخشنا ہے جی, اس کو تو بخشنا ہی بخشنا ہے. بات سمجھے بھائی؟ عقیدہ گھڑ رکھا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ, پیران پیر, فرشتہ لے کے جا رہا تھا روئے اور تھیلا پکڑ کے کھینچا, چل واپس کر. ہیں تو فرشتے نے کیا کر دیا, وہ ساری روئے وہاں ڈھیری ہو گئی اور واپس چلی گئی, اور لوگ کیا ہو گئے, زندہ ہو گئے. شاباش, یہ اسرائیل نہ ہوئے, پاکستان کی پولیس ہے. آسان کر دیے, کیسی باتیں کرتے ہو, کیسی باتیں کرتے ہو. ان فرشتوں کے سامنے ایسے طاقتور فرشتے, روح نکالنے والے, ان کے سامنے کون دم مار سکتا ہے بھائی؟ یہ الگ نظام ہے. کیوں کہا فلولا ان کنتم غیر مدینین, آگے آئے گا سورہ واقعہ کے اندر, ترجعونا ان کنتم صادقین, تم عاجز نہیں ہو تو لٹا کے دکھاؤ نا, لٹا کے دکھاؤ روح. سب ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا, سارے بیٹھے ہوئے ہیں, بچ جائے بچ جائے بچ جائے, نہیں بچتا, پھر بھی درمیان سے روح نکال کے لے جاتے ہیں, کسی کو خبر بھی نہیں ہے, ختم ہو گیا جی. اللہ اکبر. ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ, بے شک وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ تَسْمِيَةَ الْأُنْثَى, لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ, وہ نام رکھتے ہیں فرشتوں کے, کون سے نام رکھتے ہیں, تَسْمِيَةَ الْأُنْثَى, کیسے, عورتوں کے نام, جیسے اوپر ہوا منات, عزا, لات, یہ فرشتوں کے نام انہوں نے مؤنثوں کے نام پر رکھ دیے. عجیب بات ہے, جبکہ فرشتہ نہ مؤنث ہے نہ مذکر ہے, وہ ان تمام اجناس سے پاک ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. نام اچھے رکھنے چاہیے, ویسے بھی اچھے نام رکھنے چاہیے بھائی, اچھے نام رکھنے چاہیے. ایسے مت تلاش کیا کرو کہ بس ایسا نام ہو جو کسی نے بھی نہ رکھا ہو, ایسا نام نہ رکھا کرو, ایسا نام رکھا کرو جو اچھا ہو, اچھے سے اچھا نام ہو, بامانہ نام ہو, اچھے معنی والا نام ہو. اس میں بہت زیادہ بحث مباحثہ نہیں کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم نام رکھا, قاسم نام رکھا, عبداللہ نام رکھا, تو یہ تین نام رکھ کے تین اصول آپ نے سمجھا دیے. قاسم نام رکھا تو پتہ چلا کہ اچھے معنی والا نام رکھا جا سکتا ہے, اور ابراہیم نام رکھا تو پتہ چلا کہ کسی بزرگ کے نام پر اپنا نام رکھا جا سکتا ہے, اور عبداللہ معنی یہ کہ اللہ کی طرف نسبت کر کے نام رکھا جا سکتا ہے. وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ, اور نہیں ہے ان کے پاس اس کے بارے میں کوئی بھی علم کہ ملائکہ جو ہے جناب کیا ہیں, اللہ کی بیٹیاں ہیں, اس پر کوئی دلیل نہیں ہے. یتبعون الا ظن, یہ ظن اپنے گمان کی اتباع کرتے ہیں. وان ظن لا یغنی من الحق شیئا, اور بے شک ان ظن یہ گمان, لا یغنی فائدہ نہیں دیتا, من الحق حق کے مقابلے میں, شیئا ذرہ برابر. جب حق سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ملائکہ اللہ کی مخلوق ہیں, کیا ہیں, اجعل الملائکۃ الذین هم عباد الرحمن اناسا اشہدو خلقہم, اجعل الملائکہ, کہ وہ ملائکہ جو اللہ کے بندے ہیں ان بندوں کو انہوں نے عورتیں بنا دیا. اشہدو خلقہم, کیا جب ملائکہ کو اللہ نے پیدا کیا تھا تو یہ وہاں موجود تھے, دائی کے طور پر کام کر رہے تھے یہ وہاں پر, کہ کیا پیدا ہوا,
تو حق سے یہ بات جب ثابت ہو گئی کہ ملائکہ وہ ملائکہ مؤنث نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے وَإِنَّ ظَنَّ یہ جو تمہارا گمان ہے لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّ آپ کو حکم ہوا آپ اعراض کیجئے عَمَّنْ تَوَلَّ اس شخص سے اعراض کیجئے منہ موڑ لیجئے جو اعراض کرتا ہے عن ذکرنا ہمارے ذکر سے یعنی ہمارے قرآن سے جو منہ موڑے آپ بھی اس سے کیا کر لیں منہ موڑ لیں بس ولم يريد الا الحياه الدنيا اور یہ نہیں چاہتا مگر دنیا ہی چاہتا ہے بس یہ دنیا میں کامیابی چاہتا ہے ذالک مبلغهم من العلم یہ ان کے علم کی انتہا یہ ہے یہ ان کی عقل کی انتہا یہ ہے نہیں سمجھے بھائی بڑا عقل مند آدمی بڑا دانشور آدمی بڑی سمجھ بوجھ والا آدمی لیکن اپنے رب کو نہ پہچان پایا اپنی آخرت کو نہ پہچان سکا اپنے دنیا کے اندر آنے کے مقصد کو نہ پہچان سکا کہا یہ ان کے علم کی انتہا ہے بھائی نہیں سمجھے اتنا گھٹیا اتنا سطحی علم کہ انسان رب کو نہ پہچان پائے ٹھیک ہے جی ولا مبلغ علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی دعا مانگی ہے کہ اللہ ہمارے علم کی انتہا صرف دنیا ہی نہ بن جائے کہ صرف دنیا ہی دنیا سیکھو تو دنیا ہی دنیا دنیا ہی علم کی انتہا کیا ہے ایک ڈگری حاصل دوسری ڈگری تیسری ڈگری اب پاکستان سے ڈگریاں ختم اب باہر جا رہے ہیں ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے یہ کیا ہے علم کا مبلغ اور علم کی انتہا کیا چیز ہے بھائی دنیا ہی دنیا ہے یہ جتنی ڈگریاں بھی حاصل ہوئی ہیں اس میں کوئی قرآن کا حصہ ہوا نہیں کیا کرے رات کو عشاء کی نماز کے بعد وہاں ناظرے کی کلاس اب نے شروع کی ہے بزرگ ماشاءاللہ آتے ہیں وہاں سیکھتے ہیں جوان بھی سیکھتے ہیں اور اس میں ناظرہ قرآن بھی ہے تجوید بھی ہے اور بھی بہت سارے علوم میں نے ساتھ جوڑے ہیں 40 دن کا کورس ہے بہت بہترین ہے اور اس میں 100 احکامات قرآن کریم سے ہم نے ساتھ شامل کیے ہیں تو چند جوان تھے وہ باہر بیٹھے ہوئے تھے میں ان کو بلایا چھ سے میں نے سنا سورۃ الفاتحہ ان 6 کے 6 نے غلط پڑھی یعنی وہ غلطی جس سے نماز فاسد ہوتی ہے لیکن آدمی اپنی غلطی کو غلطی کو سمجھتا ہی نہیں کہ یار میں بھی غلط پڑھ رہا ہوں 6 کے 6 کی وہ غلطیاں کہ جن سے نماز فاسد کیا نمازیں ہوگی پھر الحمدللہ رب العالمین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم کیا قرآن ہے سلم نہیں ہے اس قرآن کے ساتھ اس لیے بھائی قرآن سیکھو تجوید کے ساتھ سیکھو صحیح پڑھنا سیکھو قیامت کے دن یہ نہ کہا جائے یہ قرآن اس طرح سے تو نے نہیں پڑھا جیسے نازل ہوا تھا یہ نہ کہا جائے کہ اس طرح سے آپ نے نہیں پڑھا جیسے نازل ہوا تھا مائیں بہنیں بھی سیکھیں اہتمام کریں گھر کے اندر ہمارے یہاں اہتمام ہے وہاں تجوید کی کلاس لگتی ہے وہاں آئیں سیکھیں اہتمام کریں تلفظ درست کریں اپنے ہاں خوا میں فرق کریں قاف کاف میں فرق کریں سین سواد میں فرق کریں ہم آواز حروف میں جب تک فرق نہیں ہوگا معنی درست نہیں بیٹھے گا سمجھے بھائی چلو ان ربک ہوا اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بمن اہتدا بے شک تیرا پروردگار ہوا اعلم وہ خوب جانتا ہے بمن ضل عن سبیلہ اس شخص کو جو اس کے راستے سے بھٹک جاتا ہے وہو اعلم اور وہ خوب جانتا ہے بمن اہتدا جو ہدایت پر چلتا ہے
وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمینوں میں ہے. لیجزی الذین اساءوا بما عملوا، اللہ پاک نے آسمان و زمین کے نظام کو اس لیے بنایا ہے، لیجزی الذین، تاکہ اللہ پاک بدلہ دے ان لوگوں کو، الذین اساءوا، جو جنہوں نے کیا برا کیا، بما عملوا، برے اعمال کیے، ویجزی الذین احسنوا بالحسنا، اور اللہ پاک بدلہ دے ان لوگوں کو جنہوں نے اچھے اعمال کیے، ان کو بدلہ دے، کس چیز کا بدلہ؟ بالحسنا، جنت کا بدلہ، حسنا جنت. اللہ اکبر. اچھے اعمال کرنے والے کون ہیں؟ الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، یہ وہ لوگ ہیں جو بچتے ہیں کبائر الاثم، بڑے گناہوں سے بچتے ہیں، اور والفواحش، خصوصاً خاص طور پر بے حیائی سے. فواحش، فاحشہ کی جمع ہے ہر وہ گناہ جو انسان کو زنا کی طرف لے جاتا ہے، چاہے سننا ہو، چاہے دیکھنا ہو، چاہے بولنا ہو. یہ والفواحش الا اللمم، الا اللمم، مگر صغائر، چھوٹے چھوٹے گناہ، وہ اگر رہ گئے تو اللہ پاک بخش دے گا. ان بڑے گناہوں سے بچنے کی برکت سے اللہ چھوٹے گناہوں کو کیا کر دے گا؟ درگزر کر دے گا. بات سمجھے بھائی؟ بڑے گناہوں سے بچاؤ، اپنے نوجوانوں کو بچاؤ، نسلوں کو بڑے گناہوں سے بچاؤ. بہت بدترین ہے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرنا، اور پھر جب یہ مسلسل آدمی گناہوں کا ارتکاب کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، دل، حدیث میں آتا ہے ایک گناہ کرتا ہے دل پر سیاہ نقطہ لگتا ہے، پھر دوسرا کرتا ہے پھر ایک اور نقطہ لگتا ہے، تیسرا کرتا ہے ایک اور لگتا ہے، کرتے کرتے سارا دل کالا ہو جاتا ہے. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، دل زنگ آلود ہو جاتا ہے، زنگ آلود ہو جاتا ہے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. تو نوجوانوں کو بہت سخت، اپنے بچوں کو، جوان بچوں کو، بیٹیوں کو، بیٹوں کو گناہوں سے بچاؤ. موسیقی بدترین گناہ ہے، یہ زنا کا منتر ہے، یہ زنا کا منتر ہے، یہ دل میں نفاق پیدا کرتا ہے، یہ منافقت کا بیج دل میں اگاتا ہے. ایسے اگاتا ہے جس طرح سے بارش گرتی ہے تو سبزہ اگتا ہے، اس طرح سے یہ دل کے اندر نفاق پیدا کرتا ہے. اس لیے اس بدکاری سے، اس گناہ سے اپنی نسل کو بچاؤ. ان ربک واسع المغفرہ، بے شک تیرا پروردگار مغفرت کو، واسع المغفرہ، بڑی مغفرت والا ہے، لہذا مایوس نہیں ہونا. ہوا اعلم بکم، وہ اللہ تمہارے حالات کو جانتا ہے. اذ انشاکم من الارض، جب اللہ پاک نے تمہیں زمین سے پیدا کیا تھا، یعنی مٹی سے، آدم علیہ السلام کو، اس وقت کو بھی جانتا ہے. واذ انتم اجنۃن فی بطون امہاتکم، اور تمہیں اس وقت بھی جانتا ہے. اجنہ جنین کی جمع ہے، جنین، جنین، جنین کہتے ہیں ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہوتا ہے نا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جنین، جنین. جب پیدا ہوتا ہے نا، پیدا ہوتا ہے، اس کو پھر کہتے ہیں ولید، ٹھیک ہے؟ ولید، پہلے تین چار دن اس کو ولید کہتے ہیں، پھر اس کے بعد جناب وہ جب دودھ پیتا شروع ہوتا ہے تو اس کو پھر رضیع کہتے ہیں. رضیع، را زاد یا عین، رضیع، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کے بعد جناب جب دودھ چھوڑتا ہے تو اس کو فطیم کہتے ہیں، فا ط یا میم، فطیم، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کی اگر ماں مر جائے تو اس کو لطیم کہتے ہیں، لام ط یا میم، لطیم، لطم سے چماٹ مارنا، ہر کوئی چماٹ مارتا ہے ماں مر گئی بیچارے کی. باپ مر گیا تو اس کو پھر یتیم کہتے ہیں. اللہ اکبر، یہ عربی زبان ہے، ایسے ایسے الفاظ ہیں نا. تو ہم تو سب کہتے ہیں بچے، پیٹ سے لے کر جناب جوانی تک بچہ ہی ہے ہمارے پاس، اور کوئی لفظ ہی نہیں ہے نا اس کے لیے، بچہ. تو اجنہ جنین کی جمع ہے، جو پیٹ میں ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، اور جب تم ماؤں کے پیٹوں کے اندر تھے تو تمہیں اس وقت سے اللہ جانتا ہے. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ، لہذا تم اپنی بڑائی نہ بیان کرو کہ میں ایسا ہوں ویسا ہوں، اللہ جانتا ہے. هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى، اللہ پاک خوب جانتا ہے کون تقوی والا ہے. أَفَرَأَيْتَ الَّذِي تَوَلَّى، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے اعراض کیا، جس نے اعراض کیا؟ یہ ولید بن مغیرہ ایک شخص تھا سرداروں میں سے،
اور کچھ نہ کچھ بات اس کو قرآن کی سمجھ میں آئی لیکن پھر اعراض کیا. افرأیت الذی تولیٰ, کیا آپ نے دیکھا جس نے اعراض کیا, وأعطى قلیلا وأکدا وأعطى قلیلا. اب اس کا ایک معنی یہ کہ تھوڑا سا اس نے حق بیان کیا, وأکدا اور پھر سخت ہو گیا. عنده علم الغیب فهو یرا, کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ جانتا ہے کہ جناب یہ حق ہے یہ نہیں ہے. ام لم ینبأ بما فی صحف موسیٰ, اب یہ مضمون آیا ہے صحیفوں کا, گزشتہ صحیفوں کا مضمون. ام لم ينبأ بما في صحف موسى, کیا نئی خبر اسے بما في صحف موسى جو موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں آیا. وابراہیم الذی وفا, اور ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں الذی وفا جنہوں نے وفاداری کی اللہ کے ساتھ, اللہ کے حکموں کو پورا کیا. کیا مضامین ہیں؟ نمبر ایک, اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. یہاں پر یہی بات تھی نا, ولید بن مغیرہ نے کہا تھا دوسرے کافروں کو کہ بھائی غم نہیں کرو, تم جو چاہو کرو, تمہارا بوجھ میں اٹھا لوں گا آخرت میں. کہا نہیں بھائی ظالمو, کیسی باتیں کرتے ہو. اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. نمبر دو, وليس للانسان الا ما سعى, اور انسان کو نہیں ملے گا مگر وہی جو وہ کوشش کرے گا. اگر اچھائی کی کوشش کرے گا تو اچھا بدلہ پائے گا, اور برائی پر محنت کرے گا تو برائی کا بدلہ پائے گا. وان سعيه سوف يرى, اور نمبر تین یہ کہ اس انسان کی سعی اور محنت کی, سوف يرى, اس کی قدر کی جائے گی. سوف يرى بنا دیکھی جائے گی, اس کی محنت دیکھی جائے گی قدر کی نگاہ سے. ثم يجزى الجزاء الاوفى, پھر اس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. وان الى ربك المنتهى, اور چوتھی بات یہ ہے کہ تیرے رب ہی کی طرف سب کو پہنچنا ہے. اور پانچویں بات یہ ہے, وانه هو اضحك وابكى, وہی خوشی دیتا ہے وابكى اور غمی دیتا ہے, خوشی اور غمی کا مالک بھی وہی ہے. وانه هو امات واحيا, چھٹی بات یہ ہے کہ وانه هو امات, وہی موت دیتا ہے, واحيا اور زندہ کرتا ہے. اور ساتویں بات یہ ہے, وانه خلق الزوجين الذكر والانثى, اور اسی نے پیدا کیا ہے الزوجين دو جوڑوں کو, الذکر والانثى یعنی مذکر اور مؤنث نر مادہ, کس سے پیدا کیا؟ من نطفت, ایک قطرے سے. اذا تمنا, جب اس کو ٹپکایا جائے, ایک قطرہ جب رحم مادر میں ڈالا جائے ٹپکایا جائے, اس قطرے سے پیدا کیا. وان علیہ النشأۃ الاخرى, اور آٹھویں بات یہ ہے کہ دوبارہ اٹھانا بھی اسی ہی کے ذمے ہے. اور نویں بات یہ ہے کہ وانه هو اغنا واقنا, وہی غنی کرتا ہے مالدار کرتا ہے, واقنا اور تنگ کرتا ہے روزی کو. دسویں بات یہ ہے, وانه هو رب الشعرا, اور وہی رب الشعرا, شعرا, شعرا ایک ستارہ تھا, شعرا کا رب بھی وہی ہے. شعرا ایک بہت بہت بڑا ستارہ جس کو بنو خزاع مدبر سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ جناب اس کے اندر جو ہے کوئی تاثیر ہے, رب ہونے کی تاثیر ہے. کہا کہ نہیں, اس ستارے کا رب بھی وہی اللہ ہے. اور گیارہویں بات یہ ہے کہ وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى, اور اس نے ہلاک کیا ہے عادًا الْأُولَى, پہلے عاد کو. پہلے عاد, عاد اولا اس سے مراد قوم ہود ہے, حضرت ہود علیہ السلام کی قوم. وَسَمُودَ فَمَا أَبْقَى, اور قوم سمود, اس کو عاد ثانیہ کہتے ہیں, عاد ثانیہ. وَسَمُودَ, اور قوم سمود یعنی صالح علیہ السلام کی قوم. فَمَا أَبْقَى, اور کوئی بھی اس نے باقی نہیں چھوڑا. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ, اور اس سے پہلے قوم نوح کو بھی اس نے ہلاک کیا. اِنَّهُمْ كَانُوهُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى, کیوں ہلاک کیا, وجہ کیا ہے؟ اِنَّهُمْ كَانُوهُمْ أَظْلَمَ, بے شک وہ ظالم بن گئے. وَأَطْغَى, سرکش بن گئے تھے. وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَى, والمؤتفقہ تھا, اور الٹی ہوئی بستیاں, الٹائی ہوئی بستیاں, الٹی کر دی گئی بستیاں, لوط علیہ السلام کی بستی, احوا, جن بستیوں کو انہوں نے الٹا, اللہ پاک نے الٹا دے مارا. فغشاها ما غشا, اور ان اس بستی کو ڈھانپ لیا ایک بہت بڑی چیز نے, مراد پتھر ہے, پتھروں نے ڈھانپ لیا. فبأي آلاء ربك تتمارا, تو تم اپنے رب کی کس نعمت کا انکار کرو گے. تتمارا, اپنے رب کی کس نعمت کا انکار کر کے شک کر کے غیر کی طرف منسوب کرو گے کہ یہ نعمت شاید فلاں نے دی ہے. ھذا نذیر من النذر الاولی, یہ ڈرانے والا ہے, ایک نذیر ہے. من النذر الاولی, گزشتہ نذیروں کی طرح, یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی بات آ گئی. ازفت العازفہ, قریب آ گئی, قریب آنے والی ازفت العازفہ,
قریب آنے والی قریب آگئی، مراد قیامت. لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةً، اللہ کے سوا اس کو کوئی بھی نہیں ہٹا سکتا. لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةً، یہ جملہ بھی ایک جو جملہ ہے نا، لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةً، لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةً، لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ كَاشِفَةً. کوئی ایسی موذی بیماری، کینسر جیسی بیماری، کوئی پھوڑا ہو، کوئی گلٹی ہو، کوئی اس قسم کی بیماری ہو جو نہ ختم ہونے والی ہو، تو اس کو آپ پڑھو. لیس لہا من دون اللہ کاشفا، 101 مرتبہ اس کو پڑھ کر پھر اس جگہ پر دم کرو، پانی پر دم کر کے پیو بھی، اور اس جگہ پر دم کر کے پانی یا تیل لگاؤ بھی جہاں یہ بیماری ہے. انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ دیکھیں گے ہر نماز کے ساتھ اگر 101 مرتبہ یہ عمل ہو جائے تو بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی مجرب. لیس لہا من دون اللہ کاشفا، جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے سوا اس کو کوئی نہیں کھولنے والا، کوئی نہیں دور کرنے والا، ہے جی، کوئی گلٹی ہے، کوئی نہیں اس کو پھاڑ سکتا، اللہ ہی پھاڑے گا، اللہ ہی اس کے اندر سے گندا مواد نکال سکتا ہے اور اس کو درست کر سکتا ہے. افمن ھذا الحدیث تعجبون، افمن ھذا الحدیث تعجبون، کیا تم اللہ کے کلام سے تعجب کرتے ہو؟ اللہ کے کلام کے بارے میں تعجب کرتے ہو کہ یہ صحیح بھی ہے کہ نہیں ہے؟ وتضحکون، اور تم کیا کرتے ہو؟ تضحکون، تم ہنستے ہو. ولا تبکون، اور روتے نہیں ہو، اللہ کے عذاب سے روتے نہیں ہو. وانتم صامدون، اور تم غافل ہو، تکبر کر رہے ہو، تم غافل ہو. فاسجدوا للہ واعبدوا، پوری سورت کا خلاصہ آ گیا. فاسجدوا للہ، اللہ کے سامنے سجدہ کرو. لات عزا منات کے سامنے سجدہ نہ کیا کرو، رب شعرا کے سامنے سجدہ نہ کیا کرو. واعبدوہ ای وحدوہ، اسی کو ایک مانو. واعبدوہ وحدوہ، اسی کو ایک مانو، اس اللہ کو ایک مانو. سجدہ تو لازم ہو گیا، کر لیں، ہے وقت مغرب نہیں ہے. مغرب ہو گیا، چلو بعد میں کر لیں گے. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. اقتربت الساعة وانشق القمر، یہ سورة القمر ہے اور یہ 55 آیات پر مشتمل ہے، اور اس کے بھی 3 رکوع ہیں، اور یہ بھی مکی سورت ہے، اور اس میں 2 بڑی نشانیاں ہیں. 2 بڑی نشانیاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد خود قیامت کی نشانی ہے، اور دوسرا شق قمر، چاند کا 2 ٹکڑے ہو جانا، یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے. آپ علیہ السلام سے مشرکین نے مطالبہ کیا کہ اگر آپ چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھائیں تو ہم آپ کو رسول مان لیں گے. آپ علیہ السلام نے چاند کی طرف اشارہ فرمایا، رات کا وقت تھا، چاند 2 ٹکڑے ہوا، ایک حصہ اس کا مشرق کو، ایک مغرب کو، دور دور ہو گئے، سب نے دیکھا، تو کہنے لگے آج محمد کا جادو آسمانوں پر بھی چل پڑا ہے، آج محمد کا جادو آسمانوں پر بھی چل پڑا ہے. پھر کہنے لگے باہر سے کوئی آنے والے لوگ ہوں گے، ہم ان سے پوچھیں گے کہ جناب ایسا ہوا کہ نہیں ہوا. تو باہر سے ایک قافلہ آیا، انہوں نے بھی اس کی تصدیق کی کہ ہاں ہم نے دیکھا تھا. باقی یہ بات آتی ہے، سوال یہ آتا ہے کہ جناب اگر یہ شق قمر ہوا اور چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تو پوری دنیا نے دیکھے ہوں گے، تاریخوں میں اس واقعے کو لکھا کیوں نہیں گیا؟ تو یہ بات یہ یاد رکھیے کہ یہ شق قمر کا جو واقعہ پیش آیا، ایک تو یہ رات کو تھا، دوسری بات یہ ہے کہ جب رات کو ہے تو کہیں وہ دن ہے، کہیں رات ہے، کہیں دن ہے، کہیں رات ہے. دن کو تو ویسے بھی آدمی آسمان کی طرف نگاہ نہیں کرتا، اور رات کو اگر ہے تو اگر چاند کہیں پورا ہے، کہیں گھٹا ہوا ہے، جب پورا چاند بھی ہو تو اس کی روشنی میں کوئی فرق نہیں آیا. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی ہر وقت آسمان کی طرف دیکھ رہا ہو، روشنی اس کی اسی طرح سے تھی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بعض جگہ مطلع صاف نہ ہو، جہاں مطلع صاف نہ ہو تو انہوں نے نہیں دیکھا ہوگا. تو یہ بات تو طے ہے کہ اقتربت الساعة وانشق القمر، کہ قیامت قریب آ گئی اور چاند ٹوٹ پڑا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی دلیل ہے. وَإِن يَرَوْا آیَةً يُعْرِضُوا، اور اگرچہ یہ لوگ آیتن، وَإِن يَرَوْا آیتن، اگر یہ دیکھیں آیت، بہت بڑی بھی آیت دیکھیں، یعرضوا، اس سے اعراض کریں گے. وَيَقُولُوا، کہیں گے سحر مستمر، یہ چلا آیا ہوا جادو ہے. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ، اور جھٹلایا انہوں نے، وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ، اور اپنی خواہشات کی پیروی کی. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ، اور اللہ کے یہاں ہر وقت طے ہے. کیا مطلب؟ کہ عبادت اللہ پاک کے یہاں ہر شے کا
رب طے ہے کہ کب عذاب آئے گا اس قوم پر، اللہ کے ہاں طے ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرُ، اور یقیناً ان کے پاس آ چکی ہیں خبریں. من الانباء، کون سی خبریں آئی ہیں؟ گزشتہ امتوں کے حالات آ چکے ہیں، نوح علیہ السلام کی قوم کے حالات، ہود علیہ السلام کی قوم کے حالات، صالح علیہ السلام کی قوم کے، کیسے حالات؟ ما فی مزدجر، ایسے حالات آئے کہ جن میں بڑے ڈراوے تھے. مزدجر ڈراوے تھے، بڑے ڈراوے ہیں، ان سے آدمی سبق حاصل کر سکتا ہے. حکمت بالغہ فما تغنی النذر، اور وہ ایسی دانش مندی کی باتیں ہیں، بالغتن، جو انتہا کو پہنچنے والی ہیں. فما تغنی النذر، فما تغنی النذر، تو ایسا پھر جب عذاب آیا تو پھر ڈر سنانے والوں نے یا ان ڈراموں نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا. فما تغنی النذر، ان ڈراموں نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا. فتول عنہم، لہذا آپ بھی ان سے اعراض کیجئے. یوم یدعو الداعی الی شیء نکر، وہ وقت آنے والا ہے جب ایک پکارنے والا پکارے گا، الی شیء نکر، ایک عجیب شے کی طرف، عجیب شے یعنی قیامت. خش عن ابصارهم، جھکی ہوئی ہوں گی ان کی نظریں. یخرجون من الاجداس، اور یہ نکلیں گے اپنی قبروں سے. کأنهم جراد منتشر، ایسے ہوں گے جیسے کہ ٹڈی. جراد ٹڈیوں کو کہا جاتا ہے. منتشر، پر اگندہ، اور سروں کے اندر سر کے بال بکھرے ہوئے، اور جناب گرد و غبار لگا ہوا، اس طرح سے وہ اپنی قبروں سے اٹھیں گے. مہطعین الی الداع، دوڑے ہوئے ہوں گے الی الداع، بلانے والے کی طرف. یقول الکافرون، اس وقت کافر دل دل میں کہیں گے، ھذا یوم عسر، یہ بڑا مشقت والا دن ہے. کذبت قبلہم، اب پانچ قوموں کا تذکرہ یہاں پر آیا ہے، بلکہ چھ قوموں کا، چھ قوموں کی تباہی کا بیان یہاں پر آ رہا ہے، اور ہر تباہی کے بعد اللہ پاک نے ایک جملہ دہرایا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، غور کیجئے گا. کذبت قبلہم قوم نوح، قوم نوح نے جھٹلایا. فکذبوا عبدنا، اور انہوں نے ہمارے بندے کی تکذیب کی، یعنی نوح کی. وقالوا، اور کہنے لگے، مجنون، کہ یہ بندہ کیا ہے، مجنون ہے. وازدجر، اور جھڑکایا ہوا ہے، اس کی معاشرے میں کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. فدعا ربہ، اور اب بالکل خلاصے کے ساتھ یہ عذاب بیان ہوئے، حالانکہ یہ سورہ آراف میں پورے نصف پارے پر مشتمل ہیں یہ حالات، لیکن یہاں صرف دو دو الفاظ کے اندر خلاصہ بیان کیا گیا، اور ان کو ڈراوا سنایا گیا کہ دیکھو یہ عذاب گزشتہ قوموں پر آئے ہیں. فدعا ربہ، تو پکارا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے، کیا پکارا؟ انی مغلوب فانتصر، کہ میں مغلوب ہوں اے اللہ، فانتصر، میری مدد فرما. میں جس کو کوئی مشکل ہو نا، یہ دعا پڑھا کرو، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر. لیکن جب آپ اس کو پڑھیں گے ربی، تو پھر اس کو انی پڑھیں گے، انی نہیں پڑھیں گے، پھر پڑھیں گے ربی انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، رب انی مغلوب فانتصر، یوں پڑھا کرو. بہت مجرب عمل ہے، بہت مجرب عمل ہے، اس کے پڑھنے کا اہتمام کیا کریں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اگر مشکل کوئی پیش آ جائے نا، چار رکعت کی نیت باندھو، چار رکعت نماز نفل کی نیت کرو، اور اس چار رکعت نماز نفل میں پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد، سورۃ الفاتحہ کے بعد پڑھو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، سو مرتبہ اس کو پڑھو، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. دوسری رکعت میں پھر سورۃ الفاتحہ کے بعد پڑھو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سو مرتبہ پڑھو، ٹھیک ہے. تیسری رکعت میں پھر سورۃ الفاتحہ کے بعد پڑھو ربی انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین، ایوب علیہ السلام کی دعا ہے، ربی انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین، سترے پارے میں، ربی انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین، ٹھیک ہے. چوتھی میں پڑھو پھر سورہ فاتحہ کے بعد وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، تیسویں بارے میں وافوض امری، نصف سے تھوڑا سا پہلے وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. چار رکعتیں پوری ہو گئی، سلام پھیرو، سلام پھیرنے کے بعد سجدے میں جاؤ، سجدے میں جا کے یہ پڑھو ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، سو مرتبہ پھر پڑھو ربی انی مغلوب فانتصر، اس کے بعد دعا کرو. یہ سب دعائیں، یہ جو آیات ہیں نا، وافوض امری الی اللہ جو ہے، وہ تو ایک رجل مومن، بزرگ برتر آدمی،
حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والا اور آل فرعون سے تھا، اس کو اللہ پاک نے اس دعا کی برکت سے فرعون کی شر سے بچایا تھا۔ ایک یہ اس کی دعا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل رسول اللہ اور صحابہ کی دعا ہے، پڑی ہوئی ہے، لا الہ الا انت سبحانک یونس علیہ السلام کی دعا ہے، ربی نی مسن یا ضر ایوب علیہ السلام کی دعا ہے، اور ربی نی مغلوب فانتصر نوح علیہ السلام کی دعا ہے۔ تو یہ پیغمبروں کی زبانوں سے نکلے ہوئے سخت مصیبت میں یہ کلمات ہیں، مت پوچھو کہ ان کلمات میں کیا تاثیر ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ٹھیک ہے بھائی، پڑھیں گے؟ ہاں، جب پڑھو تو مجھ فقیر کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کرو، مجھے بھی یاد رکھا کرو، میری بھی ضرورت ہے، میں بھی محتاج ہوں، اللہ پاک میری بھی بخشش فرمائے، میری بھی مغفرت فرمائے، اللہ پاک جو نا دین کی خدمت ہم سے لے، مرتے دم تک اللہ پاک لگائے رکھے، ہمارے کسی گناہ کی وجہ سے اللہ پاک ہمیں محروم نہ کر دے، ہماری اولادوں کو اللہ پاک دین کی خدمت میں لگائے رکھے، ہمارے لیے بھی دعا کیا کرو۔ اس لیے کہ جو جس واسطے سے علم آتا ہے نا، اس کے لیے آدمی دعا کرتا ہے تو علم میں برکت ہوتی ہے، علم میں برکت ہوتی ہے۔ ہم ہمیشہ اپنے اساتذہ کا نام لے کے دعا کرتے ہیں، سب جن جن واسطے، ہم تو کتنے، پھر ہم نے مدرسے میں پڑھا نا، مدرسے میں پڑھا تو مدرسے میں پڑھا، مدرسے میں ہم نے روٹی بھی کھائی ہے، اب مدرسے میں ہم نے روٹی کھائی ہے تو کیا پتا کس کس نے دی ہے روٹی، نہیں سمجھے، مدرسے میں کس کس نے پیسے دیے، تو اللہ جس جس نے پیسہ لگایا اور اس کے پیسے سے کوئی روٹی ہم نے کھائی، پنکھے کی ہوا لی، اللہ اس کو بھی اجر عطا کرنا، ہے نا، یہ ان کا حق ہے نا، یہ ان کا حق ہے۔ میں تو ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ آج جو ہم یہاں بنے ہیں، ہمارے ماں باپ کا حق ہے، ہمارے اساتذہ کا حق ہے، ہمارے معاونین کا حق ہے کہ نہیں، جنہوں نے مدارس کے ساتھ تعاون کیا، ان کا حق ہے نا، ان کا حق ہے، ان سب کے لیے ہم دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ہوا مسئلہ۔ پھر جب فوتحنا ابواب السماء بماء منہمر، فوتحنا ابواب السماء، ہم نے آسمانوں کے دروازوں کو کھول دیا، بماء منہمر، بہنے والے پانی کے ساتھ، منہمر مشکل الفاظ ہے، فوجرنا الارض عیونا، اور زمین کو ہم نے پھاڑ دیا، چشمے بنا دیا، فالتقى الماء، مل گیا پانی آسمان والا اور زمین والا، على امر قد قدر، اس معاملے پر پانی مل گیا، قد قدر، جو طے ہو چکا، اللہ کی طرف سے طے ہو چکا، کیا طے ہو چکا، عذاب کا فیصلہ، وحملناه، اور ہم نے اٹھایا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ایمان والوں کے ساتھ، على ذات الواح و دسر، ایسی کشتی پر، ذات الواح، کشتی جو تختوں والی، و دسر، کیلو والی، کیلو، کیلے ٹھوکی ہوئی اس میں، تجری بی اعیننا، جو چل رہی تھی پانی کے اوپر، بی اعیننا، ہماری نگرانی میں، جزاء لمن کان فعل، یعنی یہ عذاب ہم نے دیا، یہ بدلہ ہے، لمن کان کفر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ آج ہم نے جزاء، یعنی یہ ہم نے بدلہ دیا، کون سا بدلہ، یعنی عذاب سے نجات دی، جزاء بدلہ دیا، نجات دی، لمن کانا، اس شخص کو، کفرا، جس کا انکار کیا گیا، مراد سے نوح علیہ السلام ہے، کفرا کون مراد ہے، کفرا نہیں ہے، اگر کفرا ہو تو پھر مراد کافر ہے، کفرا، جس کا انکار کیا گیا اس کو ہم نے بچایا، وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور اس قصے کو ہم نے نشانی چھوڑا ہے، فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کوئی ہے نصیحت قبول کرنے والا، فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرٍ، تو جناب کیسا رہا ہمارا عذاب اور وَنُذُرٍ، اور ڈرانا ہمارا کیسا رہا، وَلَقَدْ يَسَّرَ الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور تحقیق ہم نے آسان کر دیا، لِلذِّكْر، قرآن سمجھنے کے لیے، فہل میں مدکر، کوئی ہے سمجھنے والا، تو مانا واقعات کے اعتبار سے یہ قرآن نصیحت کے اعتبار سے آسان ہے، یہ واقعہ آپ کے سامنے آیا، اس سے نصیحت حاصل کر دو، کذبت عاد فکیف کان عذابی و نذر، تحقیق جھٹلایا قوم عاد نے، فکیف کان عذابی و نذر، کیسا ہوا پھر ہمارا عذاب کیسا رہا، وہ نذر، اور ہمارا ڈرانا کیسا رہا، انا ارسلنا علیہم ریحا صرصر، بے شک ہم نے بھیجا ان کے اوپر ہوا کو، تند اور تیز کو، فی یوم نحس مستمر، ایسے دن میں جو مصیبت والا تھا،
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر، تنزع الناس اکھیڑ کر پھینک رہی تھی وہ ہوا لوگوں کو، اپن كأنهم أعجاز نخل منقعر، ایسا تھا جیسا کہ کھجوروں کے تنے ہوں، منقعر جو جڑ سے اکھیڑے گئے ہوں، ایسے بڑے بڑے تنے پڑے ہوئے ہیں. فكيف كان عذابي ونذر، پھر بتاؤ نا کیسا رہا میرا عذاب اور کیسا رہا ڈرانا. ولقد يسرنا القرآن للذكر، اور قرآن کو ہم نے آسان کر دیا. فهل من مدکر، کوئی ہے سمجھنے والا. کذبت ثمود بالنذر، اور قوم ثمود نے بھی جھٹلایا ہے رسولوں کو یعنی صالح علیہ السلام کو. فقالوا، کہنے لگے، ابشرا منا واحدا نتبعه، کیا ایک انسان ہماری جانب سے، ایک انسان ہماری طرح کا، نتبعه، ہم اس کی اتباع کریں. اس میں کیا خوبی ہے، نہ اس کا کوئی نوکر ہے، نہ غلام ہے، نہ مال ہے. انا اذا لفی ضلال وسعر، اگر ہم نے اس کی پیروی کی صالح کی تو ہم گمراہی میں پڑ جائیں گے، وسعر اور جنون میں پڑ جائیں گے. اولقی الذکر علیہ من بیننا، کیا اس پر وحی نازل ہوئی ہے. اولقیا، کیا اس پر ڈالا گیا. الذکر، ذکر سے مراد وحی، یعنی اس صالح پر وحی ڈال دی گئی ہے ہمارے درمیان میں. بل ہوا کذاب اشر، نہیں نہیں یہ جھوٹ بولتا ہے، اشر فخر کرتا ہے. سیعلمون غدن، اللہ کہہ رہا ہے ان قریب یہ جان لیں گے، غدن کل، من الکذاب الاشر، کون بڑا جھوٹا ہے اور کون فخریلا ہے. انا مرسل الناقۃ فتنۃ، بے شک ہم نے اونٹنی کو بھیجا آزمائش کے لیے. لہم فرتقبہم واستبر، لہذا اور ہم نے کہا صالح کو فرتقب، انتظار کر. واستبر، اور ان کی مصیبتوں پر صبر کر. ونبئہم، اور ان کو بتلا دے. ان الماء قسمت بینہم، کہ یہ کنویں کا جو پانی ہے یہ تقسیم ہوگا، ایک دن تمہارے جانور پیئیں گے، ایک دن یہ اونٹنی پیے گی. کل شرب محتضر، ہر ایک اپنی باری پر حاضر ہوگا. لیکن فنادوا صاحبہم، ان سب ظالموں نے اپنے ایک ساتھی کو بلایا، قیدار جس کا نام تھا. فتعاطوا فعقر، اس نے ہاتھ لمبے کیے، اس نے تلوار اٹھائی. فعقر، اور اس کی پیروں کو کاٹ دیا. فکیف کان عذابی ونذر، پھر کیسے رہا میرا عذاب اور کیسے رہا ڈرانا. انا ارسلنا علیہم صیحتا واحدہ، اور ایک چیخ ہم نے بھیجی. فکانوا کہشیم المحتضر، تو وہ کٹے ہوئے کانٹوں کی طرح ہوگی، باڑ جیسے کہیں آدمی لگاتا ہے نا وہ باڑ، اور جب وہ پرانی ہوگی گرتی ہے، گر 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 ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں کہشیم المحتضر، ایسے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ، اور قوم لوط نے بھی جھٹلایا ڈرانے والوں کو. إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا، بے شک ہم نے پتھر برسائے. إِلَّا آلَ لُوط، مگر لوط علیہ السلام کی آل کو نجات دی. نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَر، ہم نے ان کو سحر کے وقت میں نجات دی. نِعْمَةً مِنْ عِنْدِنَا، یہ ہماری طرف سے ایک احسان تھا. كَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَر، اسی طرح سے ہم بدلہ دیتے ہیں ہر شکر گزار کو. وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ، اور یقیناً ان کو ڈرایا ہے لوط علیہ السلام نے بطش شتنا ہماری پکڑ سے. فتمارو بن نذر، تو وہ شک کرنے لگے اس ڈراوے میں. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا اعينهم، اور وہ سارے کے سارے دوڑ پڑے لوط علیہ السلام کے مہمانوں کے ساتھ بدکاری کرنے کے لیے. فطمسنا اعينهم، ہم نے ان کی آنکھوں کو مٹا دیا. فذوقوا عذابی ونذر، اور ہم نے کہا بھگتو میرا عذاب اور میرے ڈراوے کو دیکھو. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر، اور عذاب ان کے پاس آیا بکرتن، صبح کے وقت. صبحہم، ان کو صبح کی ہے عذاب مستقر، دائمی عذاب نے. فذوقوا عذابی ونذر، اور پھر کیسے ہم نے کہا گویا کہ فذوقوا، چکھو بھگتو میرا عذاب اور کیسا رہا میرا ڈرانا. ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، اور ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے، کوئی ہے سوچے اور سمجھے. پانچ قومیں ہو گئی چھٹی. ولقد جاء آل فرعون النذر، اور فرعون کے آل کے پاس بھی ڈراوے بہت سارے آئے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے نشانیاں، اور ہارون علیہ السلام. کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کو جھٹلایا. فأخذناهم أخذ عزیز مقتدر، ہم نے ان کو پکڑا ایک سخت پکڑنا. اخذ عزیز مقتدر، ایک قدرت والے ذات کے پکڑنے کی طرح، یعنی اللہ قدرت والا ہے، اس نے پکڑا. اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم براءۃ فی الزبر، اب بلا بتاؤ، یہ التفات ہے اہل مکہ کو. اکفارکم، اے مکہ والو، تمہارے کافر ان سے زیادہ کوئی اچھے ہیں؟ ان کو جب اللہ پاک نے تباہ کیا، یہ گزشتہ چھ قوموں کو اللہ نے تباہ کیا ہے، کیا تمہارے کفار ان سے زیادہ بہتر ہیں؟
ام لکم براءت فی الزبر، یا تمہارے پاس صحیفوں میں اللہ کے پاس کچھ برات لکھی ہوئی ہے کہ تمہیں نجات مل جائے گی؟ ام یقولون نحن جمیع منتصر، یا یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم سب کے سب مل کر بدلہ لیں گے اللہ سے؟ سیہزم الجمع ویولون الدبر، ان قریب یہ سب کے سب مغلوب ہوں گے، ویولون الدبر اور پیٹ پھیر کر بھاگیں گے، بدر اور احزاب میں ان کا یہ انجام ہوا، بل الساعۃ موعدہم اور قیامت تو ان کا وعدہ ہے، والساعۃ ادھا وامر اور قیامت بڑی سخت ہے اور بڑی کڑوی ہے، ادھا سخت ہے امر کڑوی ہے، ان المجرمین فی ضلال وسعر، بے شک مجرم لوگ فی ضلال غلطی میں ہیں، وسعر اور اسی طرح سے پاگل پنے میں جنون میں ہیں، یوم یسحبون فی النار اور جس دن ان کو جھونکا جائے گا گھسیٹا جائے گا آگ کے اندر، علی وجوہہم منہوں کے بھل، ذوقوا مس سقر اور کہا جائے گا بھگتو آج جہنم کا عذاب، انا کل شیء خلقناہ بقدر، بے شک ہم نے ہر شے کو ایک اندازے کے مطابق بنایا اور پیدا کیا، ہر شے کا ایک وقت مقرر ہے، وما امرنا الا واحدۃ الا کلمح بالبصر، اور رہی بات قیامت کا قائم کرنا، وما امرنا تو قیامت قائم کرنا نہیں ہے مگر ایک پل جھپکنے کی مقدار میں قیامت قائم ہو جائے گی، وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ اور ہم نے پہلے بھی ہلاک کیے ان کی طرح کی اور قومیں، فَحَلْ مِن مُدَّكِرْ کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا، وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرْ اور جو کچھ بھی انہوں نے کیا وہ سب کچھ صحیفوں کے اندر موجود لکھا ہوا ہے نام عمل میں، وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرْ اور ہر چھوٹی بات اور ہر بڑی بات مستطر سطر میں لکھی ہوئی ہے، اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ بے شک متقی لوگ باغات میں ہوں گے اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق اور سچائی کی بیٹھک ہوگی اور سچائی کی جگہ ہوگی، کہاں پر؟ عند ملیک مقتدر اس مالک کے پاس، ملیک مالک، مقتدر جو قدرت والا ہے، اس اللہ کے پاس یہ رہ رہے ہوں گے، اللہ پاک یہ سب نعمتیں ہم سب کو عطا فرمائے، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آل سبيل أجمعين، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا، اللهم كره لنا الكفر والفسوق والعصيان، اللهم اجعلنا من راشدين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.